بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کل 22 جنوری 2020 کو ریاض میں نئی ٹیکسی یعنی گرین ٹیکسی سروس کا آغاز ہو گیا ہے. آج ہم اس ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں کہ اس نئی گرین ٹیکسی میں کون کون سی سہولیات آپ کو میسر ہوں گی. پہلے تو آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھیں, اس کے بعد مزید بات کرتے ہیں. التغطية اليوم تدشين أهم وأفضل تاكسي أنا أشوفه في الرياض اليوم. تاكسي مجهز بالكامل أمنيا راح يكون في مطارات الرياض. شاهدوا معي الكاميرا اللي موجودة فوق, الكاميرا بالكامل, الدفع من أتوقع من أفضل التكاسي. شاهدوا هذا الزر, إذا في أي مشكلة سمح الله وضع هذا الزر وارتباطه مع المقر الأصلي. كذلك بإمكان الشخص الآخر الراكب إذا لاحظ أي تحرش أو لاحظ أي استفزاز من السائق وضع البلاغ. يليت تربط مثل هذه البلاغات على مركز العمليات 911 والكشف بالكامل, الكاميرات على 911 ليكون أفضل أمان بعد الله. التدشين اليوم شاهدوا معي كيف التاكسي أكثر أمان, وضع اسم السائق وانت بنفسك تقيم السائق, التقييم يصل إلى الشركة. شاهدوا معي الكاميرا صراحة, شاهدوا هذا الزر إذا بتبلغ عليه تبلغ, بس ما يدري صاحب التاكسي إنك بلغت عليه فيجي من ناحية التقييم أو يرسل إلى غرفة العمليات. واتمنى ان تربط من غرفه العمليات تصل الشكوى باسرع وقت ممكن. كذلك هذا تو ناظرین, سب سے پہلے تو اس نئی ٹیکسی کا رنگ بالکل الگ رکھا گیا ہے تاکہ عام گاڑیوں اور ٹیکسی میں فرق واضح ہو. اس کے بعد بات کرنے والے ہیں ٹیکسی کے اندر موجود سیکیورٹی کیمرہ کے حوالے سے. جی ہاں ناظرین, اس نئی گرین ٹیکسی سروس میں سواریوں اور ڈرائیور کے حفاظت کے لیے ایک عدد سیکیورٹی کیمرہ بھی نصب کیا گیا ہے تاکہ خدا نخواستہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آئے تو اس کی باقاعدہ ریکارڈنگ موجود ہو. دوسرے نمبر پر سواریوں کے لیے پچھلی سیٹس پر LCD سکرین بھی نصب کی گئی ہے تاکہ سواری سفر میں بور نہ ہو اور اپنی مرضی کے کوئی بھی آڈیو یا ویڈیو سن اور دیکھ سکے. تیسری جو بہت اہم سہولت ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بینک کارڈ یعنی ATM کارڈ سے کار میں موجود کریڈٹ کارڈ مشین سے ہی پیمنٹ ادا کر پائیں گے. اب بات کرنے والے ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے جو سب سے اہم ہے. اس نئی گرین ٹیکسی میں سیکیورٹی الارم بٹن بھی نصب کیے گئے ہیں جو کسی بھی ناخوشگوار صورتحال میں دبانے سے متعلقہ سیکیورٹی ادارے فوراً آپ کی مدد کو پہنچ جائیں گے. اس کے علاوہ ایک ایسی سہولت جو آج کل ہر انسان کی انتہائی ضرورت بن چکی ہے یعنی انٹرنیٹ کی سہولت, وہ بھی اس نئی گرین ٹیکسی میں آپ کو میسر ہوں گی. تو ناظرین, یہ تھی کچھ اہم معلومات جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں اور مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے پاک گرین یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.